السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معزز ناظرین سامعین کرام، امید ہے آپ سب خیر سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفاظت میں رکھے. معزز ناظرین سامعین، آج ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس ویڈیو میں جنت میں داخلہ کے لیے، جنت الفردوس کا اللہ تعالیٰ سے دعا کے لیے، سوال کرنے کے لیے یہ دعا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ اس دعا کو سیکھیں گے، اس دعا کو اللہ تعالیٰ سے مانگا کریں. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني اللهم إني أسألك اللهم إني أسألك الجنة الفردوس اللهم إني أسألك الجنة الفردوس. ترجمہ: اے اللہ، بے شک میں سوال کرتا ہوں جنت الفردوس کے لیے.